पाकिस्तान की अपोजिशन भानमती का कुंबा है। कोई एक डिवीजन की पार्टी है तो कोई 3 डिवीजन की। ना कोई लीडर ना कोई प्रोग्राम। इन लोगों की तरफ से मुल्क की वाहिद विफाकी जमात के खिलाफ तहरीके सिवाय खबरों में जिंदा रहने की कोशिश के कुछ भी नहीं। वाहिद कौमी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसका एजेंडा कौमी एजेंडा है। विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन का ट्वीट। अपोजिशन के पास शोर मचाने के अलावा कोई एजेंडा नहीं। अंदरूनी सिंध तहरीक इंसाफ के जलसे में आवाम की भरपूर शिरकत ने साबित किया कि सिंधी अवाम जरदारी पार्टी से थक चुके हैं। 2023 में सिंध में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का मुल्तान में खिताब। आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप्स दी जा रही हैं। तमाम स्कॉलरशिप्स मेरिट पर दी जा रही हैं। कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत कारोबार के लिए नौजवानों को कर्ज दिए जा रहे हैं। मौजूदा हुकूमत के दौर में IT की एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ। वज़ीर ममलकत इत्तलात और नशरियात फारूक हबीब का फैसलाबाद में तकरीब से खिताब। T20 वर्ल्ड कप के सुपर 12 मरहला मेगा इवेंट में पाकिस्तान अपना 5वां मैच आज स्कॉटलैंड के खिलाफ शारजा में खेलेगा। मैच शाम 7 बजे से PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। नाकाबिल शिकस्त सफर जारी रखने के लिए कौमी स्क्वाड की ICC एकेडमी में भरपूर तैयारियां। ग्रुप 2 क्लीन स्वीप करने के लिए पूरी उम्मीद। आज ग्रुप 2 के पहले मैच में न्यूजीलैंड और अफगानिस्तान की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। अबुधाबी में खेले जाने वाला मैच दोपहर 3 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। सेमीफाइनल में जगह पक्की करने के लिए न्यूजीलैंड को आज के अहम मैच में कामयाबी हासिल करना जरूरी है, जबकि अफगानिस्तान की फतह की सूरत में भारत के लास्ट 4 में पहुंचने के मौके बढ़ जाएंगे। ग्रुप 1 से इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की सेमीफाइनल में रसाई। शारजा में खेले गए मैच में जनूबी अफ्रीका ने इंग्लैंड को 10 रन से हरा दिया। कम रन रेट की बुनियाद पर जनूबी अफ्रीका सेमीफाइनल में न पहुंच सका। इवेंट 38वें मैच में ऑस्ट्रेलिया ने वेस्ट इंडीज को 8 विकेटों से शिकस्त दी। मेगा इवेंट PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। हुकूमत की मुस्बत पॉलिसीज की बदौलत PIA ने एक और एजाज अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस एक बार फिर दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में शामिल। यूरोपीय इदारे एयर सेफ्टी वॉचडॉग सफा ने PIA को सबसे ज्यादा महफूज सफरी रिकॉर्ड रखने वाली एयरलाइंस की सफबंदी में शामिल कर दिया। PIA ने बेहतरीन इकदाम के जरिए हिफाजती खतरात के इंडेक्स को 0 तक कम कर दिया। एयर सेफ्टी वॉचडॉग सफा। इस्लामी तंजीम के खुसूसी नुमाइंदे यूसुफ अदौबे की सरबराही में आला सतह वफ्द की इस्लामाबाद आमद। वफ्द आज से 12 नवंबर के दौरान पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का दौरा करेगा। OIC के खुसूसी नुमाइंदे मकबूजा कश्मीर में अमन सलामती, इंसानी हुकूक समेत कानूनी पहलुओं पर बात करेंगे। दौरे का मकसद तनाज़े के मुनसिफाना हल और जनूब एशिया में पायदार अमन की मरकजी हैसियत को उजागर करना है। तर्जुमान दफ्तर खारजा। मुल्क में डेंगू के वार जारी। कराची और लाहौर में डेंगू से मुतासरा मरीजों में इजाफा। सुबह पंजाब में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 561 मरीज रिपोर्ट। डेंगू केसेस की तादाद 12,860 हो गई। रवां साल पंजाब भर में डेंगू से 63 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। मुल्क में कोरोना केसेस में वाज़ेह कमी। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान पंजाब में 561, कराची में 28, इस्लामाबाद में 86 और खैबर पख्तूनख्वा से 183 केस रिपोर्ट। कोरोना की शरह 1.08 पर आ गई। 24 घंटों के दौरान 471 नए केसेस रिपोर्ट। मजीद 20 अफराद जाँ बहक। काबुल में अमारत इस्लामी अफगानिस्तान के मिलिट्री लिबरेशन कमीशन का इजलास। अफगान हुकूमत का फौजी पस मंजर और तरबियत न रखने वाले अफराद को फोर्सेज से अलग करने का ऐलान। पेशावर और पुरअज़्म अफराद को फौज में भर्ती करेंगे। तालिबान हुकूमत की जानिब से फौजी तरबियत मुकम्मल करने वाले 100 मुजाहिदीन की वीडियो भी जारी।
इराकी वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल काज़मी कातलाना हमले में बाल बाल बच गए। ड्रोन हमले में वज़ीर आज़म के 7 मुहाफ़िज़ ज़ख्मी। इराकी वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह पर मुसल्लह ड्रोन की मदद से हमला किया गया। हमले के कुछ देर बाद वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल काज़मी की ट्विटर पर सब्र और तहम्मुल से काम लेने की अपील। और ग्लासगो में आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस के मौके पर एहतजाजी रैलियां। नैरोबी, मैक्सिको, पेरिस और सिडनी समेत दुनिया के हर बड़े शहर में भी एहतजाज। आलमी रहनुमाई इस मसले से निपटने के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदाम नहीं कर रहे, मुजाहिरीन का मौके। अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ स्टूडियो से खुश आमदीद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरनामे के साथ मैं हूं शाहिद नसीम। मैं हूँ सबा रियाज। स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ मैं हूं शफीक खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि पाकिस्तान की अपोजिशन भानमती का कुंबा है। कोई एक डिवीज़न की पार्टी है तो कोई 3 डिवीजन्स की। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि ना कोई लीडर ना कोई प्रोग्राम। इन लोगों की तरफ से मुल्क की वाहिद वफाकी जमात के खिलाफ तहरीक सिवाय खबरों में जिंदा रहने की कोशिश के अलावा कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि वाहिद कौमी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसका एजेंडा कौमी एजेंडा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि बैड गवर्नेंस, करप्शन और इंतकामी सियासत का बाब ख़त्म हो चुका और मुल्क की तरक्की और वक़ार का सफ़र शुरू हो चुका है, जो अपोजिशन के जलसों और एहतजाज से नहीं रुक सकता। मुल्तान में अपने हल्का इंतखाब में तरक्याती मंसूबों की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अपोजिशन के पास शोर मचाने के अलावा कोई एजेंडा नहीं। वज़ीर आज़म के रिलीफ पैकेज का असल मकसद आवाम को अर्जा निर्खों पर अशिया खुरनोश फराहम करना है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का सामना है। हुकूमत खलूस नीयत, ईमानदारी और दयानतदारी से मुल्क की खिदमत के जज्बे को लेकर आगे बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन की ख्वाहिश है कि महंगाई को इशू बनाकर आवाम को सड़कों पर लाया जाए, लेकिन आवाम अपोजिशन की चालों को खूब समझते हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि 2023 में सिंध में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। इससे पहले वज़ीर ख़ारजा ने मुख्तलिफ मंसूबों का इफ्तिताह किया। हुकूमत की मुस्बत पॉलिसियों की बदौलत PIA ने एक और एजाज अपने नाम कर लिया है। आपको बताएं कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस अब दुनिया की उन बेहतरीन एयरलाइंस में शामिल हो गई है जिनको यूरोपीय इदारे एयर सेफ्टी वॉचडॉग साफा ने सबसे ज्यादा महफूज सफरी रिकॉर्ड रखने वाली एयरलाइंस की सबबंदी में शामिल कर लिया है। साफा दुनिया भर के मुख्तलिफ हवाई अड्डों पर तमाम गैर यूरोपीय एयरलाइंस के लिए वक्तन फवक्तन और सरप्राइज चेक करता है। इदारे के इंस्पेक्टर्स ने गुज़िश्ता कुछ अरसे के दौरान मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डों पर PIA की मुसलसल और मुकम्मल जाँच पड़ताल की, जिसके बाद ये बात सामने आई कि PIA पर सफ़र करना नहायत महफूज और मयारी है। साफा के मुताबिक PIA ने बेहतरीन इकदामात के जरिए हिफाजती खतरात के इंडेक्स को 0 तक कम कर दिया है, जो कि एक बेहतरीन स्कोर है। जीरो इंडेक्स सेफ्टी रेटिंग हासिल करने पर PIA के CEO एयर मार्शल अरशद मलिक ने PIA की टीम को अनथक मेहनत से अब तक की आला तरीन हिफाजती रेटिंग हासिल करने के लिए मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि इदारे के सेफ्टी डिपार्टमेंट की तंजीम नौ के बाद इसकी तमाम बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर अंदरून मुल्क मजीद सख्त हिफाजती जाँच पड़ताल की जा रही है। PIA में हिफाजत से मुतालिक आगाही का एक नया कल्चर मुतारिफ कराया गया है, जिस पर अमल करने वाले मुलाजमीन को खुसूसी मराद दी जाती हैं। आपको बताएं कि लाहौर में वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में चीनी की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी इक़दामात का फैसला किया गया है। वज़ीर आला ने कहा कि मुकर्रर करदा निर्खों पर चीनी की फ़रोख्त यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इंतज़ामी कदम उठाया जाएगा। उन्होंने कहा कि माफिया के हाथों अवाम का इस्तेसाल नहीं होने दिया जाएगा। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और नाजायज़ मुनाफ़ाखोरों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई जारी रहेगी। वज़ीर आला ने क्रशिंग सीजन के जल्द आगाज़ के लिए सूबाई वज़ीर सनत को फौरी इक़दामात की हिदायत की। इजलास में बताया गया कि लाहौर में 200 बड़े स्टोर्स और 1600 दुकानों पर चीनी 90 रुपये फ़ी किलो मिल रही है।
नाज़रीन, कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने यौम शहदाए जम्मू इस तजदीद अहद के साथ मनाया कि वह हक के खुद इरादत के हुसूल तक शहदा के मिशन को जारी रखेंगे। आपको बताएं कि नवंबर 1947 के पहले हफ्ते में डोगरा, महाराजा हरि सिंह की फोर्सेस, भारतीय फौज और हिंदू इंतहा पसंदों ने जम्मू रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में लाखों अफराद को उस वक्त शहीद किया था जब वो पाकिस्तान हिजरत कर रहे थे। KMS के मुताबिक कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के नजरबंद चेयरमैन मुसरत आलम बट ने तिहाड़ जेल से एक पैगाम में कहा कि जम्मू का कत्ल कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी फौजी कब्जे के बाद मुनज़्ज़म नस्लकुशी की पहली कार्रवाई और रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल पर जोर दिया कि वह हक़ खुद इरादियत का मुतालबा करने पर, रियासती अवाम को निशाना बनाने पर भारत के खिलाफ कार्रवाई करें। मीर वाइज हुर्रियत फोरम ने एक बयान में कहा कि जम्मू के मुसलमानों की नस्लकुशी कश्मीर की जदोजहद आज़ादी की तारीख का इंतहाई दर्दनाक बाब है। हुर्रियत रहनुमा और तंजीमों ने अपने बयानात में कहा कि जम्मू में मुसलमानों के कत्लेआम का मकसद मकबूजा इलाके में आबादी का तनासुब तब्दील करना था। शहदाए जम्मू को खिराज अकीदत पेश करने के लिए हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाख के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में गोल मेज कॉन्फ्रेंस के मुकर्रीन ने कहा कि रियासती अवाम उस वक्त तक अपनी जदोजहद जारी रखेंगे जब तक उन्हें हक़ खुद इरादियत नहीं दिया जाता। उन्होंने कहा कि शहदाए जम्मू की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाएंगी। आपको बताएं कि शहदाए जम्मू के मौके पर इस्लामाबाद में सेमिनार से खिताब करते हुए सदर आज़ाद हुकूमत बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर आज़ादी का बेस कैंप है और यहाँ से मकबूजा इलाके के अवाम की आवाज़ आलमी सतह पर पहुँचाने के लिए तमाम तर तवानाइयाँ बरूए कार लाई जाएंगी। उन्होंने कहा कि जम्मू और मंग में तहरीक आज़ादी के शोहदा की यादगारें जल्द बना दी जाएंगी। मुकर्रीन ने कहा कि कश्मीरी आवाम का कत्लेआम आज भी जारी है, हमें मुत्तहिद होकर मसला कश्मीर के हल के लिए मौसर कोशिशें करना होंगी। मकबूजा जम्मू कश्मीर के लिए इस्लामी ताउन तंजीम के खुसूसी नुमाइंदे यूसुफ अदोबे इस्लामाबाद पहुँच गए हैं। आपको बताएं कि OIC का वफ्द आज से 12 नवंबर के दौरान इस्लामाबाद और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का दौरा कर रहे हैं। दफ्तर खाना के तर्जुमान के मुताबिक खुसूसी नुमाइंदे के हमरा असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल तारिक बखेत समेत आला सतह वफ्द भी शामिल है। आपको इस हवाले से ये भी बताएं कि दफ्तर खारजा के तर्जुमान के मुताबिक खुसूसी नुमाइंदे के हमरा असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल तारिक बखेत समेत आला सतह वफ्द भी शामिल होगा। OIC के खुसूसी नुमाइंदे मकबूजा कश्मीर में अमन, सलामती, इंसानी हकूक समेत कानूनी पहलुओं पर बात करेंगे। तर्जुमान के मुताबिक OIC खुसूसी नुमाइंदे का दौरा इस तनाज़े के मुनसिफाना हल और जनूबी एशिया में पायदार अमन की मरकजी हैसियत को उजागर करेगा। OIC के खुसूसी नुमाइंदा आज़ाद कश्मीर में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के साथ बातचीत भी करेंगे। वफ्द मकबूजा कश्मीर से भारतीय काबिज अफवाज की जानिब से निकाले जाने वाले अफराद से मॉडल विलेज में मुलाकात भी करेगा। तर्जुमान के मुताबिक वफ्द भारत की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफवर्जी के नतीजे में निशाना बनने वाले अफराद से भी मुलाकात करेगा। इस दौरे से खुसूसी नुमाइंदा OIC को मकबूजा कश्मीर की खराब सूरत हाल से आगाही हासिल होगी। इंसानी उमूर के लिए OIC के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल की वफ्द में मौजूदगी 2020 में नाइजर में होने वाले काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इजलास के हवाले से अहम है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक नाइजर इजलास में मकबूजा कश्मीर में कोरोना वबा के दौरान आलमी इंसानी हकूक की खिलाफवर्जियों का जायजा लेने पर जोर दिया गया था। OIC के खुसूसी नुमाइंदे ने ओहदा संभालने से अब तक मकबूजा कश्मीर पर तंजीम के उसूली मौक़िफ़ को उजागर करने में अहम किरदार अदा किया है। OIC के खुसूसी नुमाइंदे इससे कबल मार्च 2020 में पाकिस्तान और कश्मीर का दौरा कर चुके हैं। खुसूसी नुमाइंदे ने नाइजर में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इजलास के दौरान मकबूजा कश्मीर के हवाले से अपनी रिपोर्ट पेश की थी। तर्जुमान के मुताबिक तनाज़े के हवाले से OIC राब्ता ग्रुप का इजलास न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास के मौके पर हुआ। इजलास में मकबूजा कश्मीर की जदोजहद में OIC की गैर मुतज़लज़ल हिमायत के अज़्म का इजहार किया गया। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान मकबूजा जम्मू और कश्मीर के हवाले से OIC के उसूली मौक़िफ़ को इंतहाई अहमियत देता है। इसने दुनिया भर के 1.2 अरब मुसलमानों की मुश्तरका आवाज़ होने के नाते मकबूजा कश्मीर के तनाज़े पर मुस्लिम उम्मा की तर्जुमानी की। बहुत शुक्रिया शफीक। नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं कि अफगान हुकूमत ने ऐलान किया है कि फ़ौजी पस मंज़र और तरबियत ना रखने वाले अफराद को फोर्सेस से अलग कर दिया जाएगा और उनकी जगह बाकायदा जंगजू, पेशावर और पुरअज़्म अफराद को फ़ौज में तैनात किया जाएगा। इस बात का फैसला दारुल हुकूमत काबुल में अमारत इस्लामी अफगानिस्तान के मिलिट्री लिबरेशन कमीशन के इजलास में किया गया। तालिबान हुकूमत ने फौजी तरबियत मुकम्मल करने वाले 100 मुजाहिदीन की वीडियो जारी की है। हिलमंद में इस्लामी इमारत के कैंप में तरबियत मुकम्मल करने वाले इन मुजाहिदीन को अब अफगान आर्मी का बाकायदा हिस्सा बनाया गया है। उधर सुबह नंगरहार में दाइश के 55 जंगजुओं ने हथियार डाल दिए हैं। हुकाम के मुताबिक कबायली सरदारों की मुदाखलत पर हथियार डालने वाले ये जंगजू 3 मुख्तलिफ अजला में सरगर्म थे। अब उन्होंने तकरीबी सरगर्मियाँ तर्क करके कौमी धारे में शामिल होने का अहद किया है।
آپ کو بتائیں کہ افغانستان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی سے چین کے سفیر نے ملاقات کی ہے اور یہ ملاقات کابل میں ہوئی ہے۔ ملاقات میں افغانستان اور چین کے درمیان دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ افغان وزارت خارجہ کے ایک بیان میں کہا گیا کہ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور تجارت بڑھانے پر بھی گفتگو ہوئی۔ کابل سے امریکی فوج کے انخلاء کے وقت امریکی فوج کے حوالے کیا گیا افغان بچہ ابھی تک لاپتہ ہے۔ مرزا علی احمدی اور ان کی اہلیہ سریا نے اس خوف سے کہ اس کا 2 ماہ کا بچہ سہیل ہجوم میں کچلا نہ جائے بچے کو امریکی فوجی کے حوالے کر دیا تھا، جبکہ اب تک اس بچے کے اطلاع کے حوالے سے کچھ بھی معلوم نہیں ہو سکا ہے۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد مرزا علی اور ان کی اہلیہ جب ہوائی اڈے کے اندر پہنچے اور اپنے بچے کو ہر جگہ تلاش کرنے کی کوشش کی تو وہ کہیں دکھائی نہیں دیا۔ بچے کی ماں اب ہر وقت روتی رہتی ہے۔ امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکی حکومت بین الاقوامی شراکت داروں اور عالمی برادری کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے تاکہ بچے کو تلاش کیا جا سکے۔ عراقی حکام کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے جس میں وہ بال بچ گئے ہیں۔ حکام نے کہا ہے کہ عراقی وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر مسلح ڈرون کی مدد سے حملہ کیا گیا، تاہم وہ محفوظ رہے ہیں اور انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ عراقی حکام نے بتایا ہے کہ ڈرون حملے میں وزیر اعظم کے ساتھ محافظ زخمی ہو گئے۔ حملے کے کچھ دیر بعد وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی نے ٹویٹر پر اپنے پیغام میں صبر اور تحمل سے کام لینے کی اپیل کی ہے۔ وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے کہا ہے کہ کامیاب جوان پروگرام کے تحت کاروبار کے لیے نوجوانوں کو قرضے دیے جا رہے ہیں۔ فیصل آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت نے کہا کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے میرٹ پر اسکالرشپس دی جا رہی ہیں۔ اسکلز فار آل کے تحت نوجوانوں کو فنی تربیت بھی دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت کے دور میں آئی ٹی کے ایکسپورٹس میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ فاروق حبیب نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے خواتین کا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے۔ ملک میں کرونا کیسز میں واضح کمی آئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب میں 561، کراچی میں 28، اسلام آباد میں 86 اور خیبر پختونخوا سے 183 کیس رپورٹ ہوئے۔ کرونا کی شرح 1.08 پر آ گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 471 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ کرونا کی وجہ سے مزید 20 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ کرونا کے بعد کچھ بات کریں گے ڈینگی کی صورتحال کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران صوبہ پنجاب سے ڈینگی کے 561 مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جن میں سے 436 مریض لاہور سے، جبکہ راولپنڈی سے 40، گجرانوالہ سے 13، شیخوپورہ سے 10، فیصل آباد سے 7، قصور سے 6، بہاول نگر سے 5، اٹک، ننکانہ صاحب اور نارووال سے 4، بہاولپور، حافظ آباد سے 3 مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ پنجاب سے ڈینگی کیسز کی تعداد 12,860 ہو چکی ہے۔ رواں سال پنجاب بھر میں ڈینگی سے 63 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ گزشتہ روز ڈینگی بخار سے 4 افراد کی موت واقع ہو چکی ہے۔ صوبے بھر کے ہسپتالوں میں ڈینگی کے 2285 مریض داخل ہیں، جن میں سے لاہور کے ہسپتالوں میں 1562 مریض داخل ہیں۔ پنجاب بھر کے سرکاری ہسپتالوں میں اس وقت ڈینگی کے مریضوں کے لیے 5436 بستر مختص ہیں۔ ڈینگی کے مریضوں کی آسانی کے لیے لاہور کے ٹیچنگ ہسپتالوں میں بستروں کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، سرد موسم کے آغاز سے ہی کراچی میں ڈینگی کے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ روز کراچی میں ڈینگی کے 28 نئے کیسز درج ہوئے ہیں۔ یوں اس ماہ کے دوران اس مرض کے 166 کیس ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ ڈینگی کے مریضوں کے مفت علاج کے لیے سندھ حکومت کی جانب سے شہر کے ہسپتالوں میں خصوصی وارڈز بنائے گئے ہیں، جن کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے علی اصغر ارباب اس رپورٹ میں۔ کراچی میں ڈینگی بخار سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ متاثرہ مریضوں کے علاج کے لیے سول اسپتال، عباسی شہید اسپتال اور ڈاؤ یونیورسٹی اسپتال سمیت شہر کے دیگر اسپتالوں میں خصوصی وارڈز بنائے گئے ہیں، جہاں مریضوں کا مفت علاج کیا جا رہا ہے۔ ڈاؤ یونیورسٹی کے زیر انتظام سندھ انفیکشس ڈیزیزز ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر میں ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کے مفت علاج کے لیے تمام انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈاؤ یونیورسٹی کا جو سندھ انفیکشس ڈیزیز کا ہاسپٹل ہے، اس کے اندر ہم نے 30 بیڈ کا ایڈلٹس کا اور 8 بیڈ کا پیڈیاٹرک یونٹ بنایا ہے، جس میں ڈینگی کے مریضوں کا فری علاج ہو رہا ہے۔ تمام ٹیسٹ جو ہیں وہ سرکاری طور پر کیے جاتے ہیں، اور جن لوگوں کو پلیٹلیٹس وغیرہ کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ بھی ان کو اس کے لیے ارینج کیا جاتا ہے۔ ڈینگی بخار ایک خاص قسم کے مچھر کے کاٹنے سے ہوتا ہے، جس سے احتیاطی تدابیر اختیار کر کے بچا جا سکتا ہے۔ اپنے گھر اور آفس سے آپ نے مچھروں کو
صاف رکھنا ہے. اگر باہر کھلے میں سو رہے ہیں تو ماسکیٹو نیٹ اس کا استعمال کرنا ہے. پورے آستین کے جو ہے قمیضیں ان کا استعمال زیادہ کرنا ہے. گھروں میں ٹینک ہوتا ہے پانی والا, گھر کے برتنوں میں اگر پانی پڑا ہوا ہے تو اس کو ڈھانک کر رکھنا ہے. ڈینگی بخار کی تشخیص کے بعد بر وقت علاج سے متاثرہ مریض اس مرض کی شدت اور خطرات سے محفوظ رہ سکتے ہیں. علی اصغر ارباب, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی. وزیر ہوا بازی غلام سرور خان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت کی پہلی ترجیح ملک کی سلامتی اور استحکام ہے. راولپنڈی کے علاقے جٹھا ہتیال میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ملک کو لوٹا. آج کی مہنگائی کے پیچھے اپوزیشن کا کردار ہے. ملک و قوم کا پیسہ لوٹنے والوں کو حساب دینا ہوگا. انشاءاللہ تعالی 25 دسمبر کو وزیر اعظم پاکستان اس رنگ روڈ کا سنگ بنیاد رکھیں گے. اس رنگ روڈ بننے سے اس علاقے میں مزید خوشحالی آئے گی. پاکستان اور ایران نے دو طرفہ تجارت کو $5 ارب تک لے جانے پر اتفاق کیا ہے. تہران میں مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد اور ایران کے وزیر صنعت و تجارت رضا فاطمی کے درمیان ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان تجارت و سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا. مشیر تجارت نے کہا کہ دونوں ممالک میں سرمایہ کاری اور تجارتی تعلقات کو مزید وسیع بنانا ضروری ہے. ملاقات میں نویں مشترکہ تجارتی کمیٹی کے فیصلوں پر مثبت انداز میں عمل درآمد کے عزم کا اعادہ کیا گیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا میں دسمبر میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے ملتوی ہونے کے خبر کی سختی سے تردید کی ہے. الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر چلنے والی خبر بے بنیاد ہے. 19 دسمبر کو ہونے والے انتخابات مقررہ شیڈول کے مطابق ہی ہوں گے. الیکشن کمیشن نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گمراہ کن اور بے بنیاد جھوٹی خبروں پر یقین نہ کریں اور نہ ہی بغیر تصدیق کے کسی ایسی جھوٹی خبر کو آگے پھیلائیں. صرف الیکشن کمیشن سے جاری شدہ بیانات اور پریس ریلیز ہی کو عوامی آگاہی کے لیے شیئر کیا جائے. سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ مقتول ناظم جوکھیو کیس کی پیش رفت کے حوالے سے وزیراعظم مسلسل رابطے میں ہیں اور ناظم جوکھیو کے لواحقین کو یقین دلاتا ہوں کہ قتل میں ملوث عناصر کو ہر صورت میں قانون کی گرفت میں لایا جائے گا. وہ کراچی میں مقتول ناظم جوکھیو کے لواحقین سے تعزیت کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. گورنر نے کہا کہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پر جنگل کا قانون نہیں چلنے دیں گے. اس سے پہلے گورنر سندھ نے مقتول ناظم جوکھیو کے لواحقین سے تعزیت کی اور فاتحہ خوانی کی. ناظرین، ڈالر نیچے کی جانب گامزن ہے اور گزشتہ کاروباری ہفتے کے دوران ڈالر کی قیمت میں $5.57 کی کمی ہوئی ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان جاری رہا اور 100 انڈیکس نے 47,000 کی نفسیاتی حد کو عبور کرتے ہوئے اس سطح کو بھی برقرار رکھا. تفصیل حسن ناصر صدیقی کی رپورٹ میں دیکھیے. کاروباری ہفتے کے دوران انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں $5.57 کی کمی ہوئی. کئی دنوں سے ڈالر $175 پر ٹریڈ کر رہا تھا. روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں کمی سے بین الاقوامی قرضوں کی ادائیگیوں کے توازن میں بتدریج کمی ہو رہی ہے، جبکہ بین الاقوامی مارکیٹ میں روپے کی قدر میں بھی استحکام آ رہا ہے. معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈالر کی قیمت میں کمی کی بڑی وجہ حکومت کی مثبت پالیسیاں ہیں جن سے روپے کو استحکام حاصل ہو رہا ہے. جو خسارہ تھا امپورٹس اور ایکسپورٹس کا، اس میں تقریباً $300 ملین سے زیادہ امپرومنٹ آئی ہے. سعودی عرب نے اعلان کیا کہ $4.2 بلین ہمیں وہاں سے اکنامک پیکج ملے گا، وہاں سے پاکستان کے ریزروز اور بہتر ہو جائیں گے. اور آخری چیز یہ ہے کہ جب لوگوں کو پتہ چلا پاکستان کے اندر کہ IMF کا پیکج بھی ایک بحال ہونے والا ہے، تو لوگوں کے اندر ایک کانفیڈنس آ گیا. جو ایکسپورٹر سے جو لوگ پیسے ڈالر رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے ڈالرز چھوڑ کے روپے میں کنورٹ کروا دیے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی مثبت رجحان برقرار رہا اور 100 انڈیکس نے 47,000 کی نفسیاتی حد کو عبور کرتے ہوئے اس سطح کو برقرار رکھا. 100 انڈیکس میں 800 پوائنٹس تک کا اضافہ بھی دیکھا گیا. عالمی سطح پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بے پناہ اضافے کے باوجود حکومت کا دیگر ممالک کے مقابلے میں پیٹرول کی قیمت میں کم سے کم اضافے کو ترجیح دینے اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری سے تجارتی حجم میں اضافہ اس بات کی بھرپور عکاسی کر رہا ہے کہ سرمایہ کاروں کا اعتماد تیزی سے بڑھ رہا ہے. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. لوک ورثہ اسلام آباد میں سالانہ لوک میلے کے دوران ملک بھر کے دستکاروں اور فنکاروں نے میلے کی رونقوں کو 4 چاند لگا دیے. تفصیل یاسر حسین کی رپورٹ میں دیکھیے گا.
علاقائی ثقافتوں کے رنگ لیے اسلام آباد کا لوک میلہ ہمیشہ کی طرح شہریوں کی بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے۔ میلے میں پاکستان کی شاندار ثقافت کے مختلف رنگوں کو بھرپور انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ہر صوبے نے اپنی ثقافت کے اظہار کے لیے اپنے پویلین کو خوبصورتی سے سجا رکھا ہے۔ سٹالز میں روایتی فنون، دستکاری، موسیقی اور تمام صوبوں اور علاقوں کے روایتی کھانے بھی رکھے گئے ہیں۔ ایسے ایونٹس ہونے چاہیے تاکہ ہماری نیو جنریشنز کو اس بارے میں پتہ چلے۔ میلے نے اسلام آباد میں بہت چینج لایا ہے اور ساری ٹریڈیشن ایک جگہ پہ لا کے انہوں نے بٹھا دی ہیں۔ یہ بہت اچھی چیز ہے۔ جیسے کہ لاسٹ ایئر تھا، بہت اچھا رسپانس ہے لوگوں کا اور اچھا خاصا لوگ کیونکہ موومنٹ ہوتی ہے یہاں پہ۔ پورے پاکستان کا ثقافت اکٹھا ہوتا ہے، پیار محبت والی عوام ہے جو ہمیں رسپانس دیتی ہے، ہمارے فن کو سراہتی ہے۔ کسی کی تصویر بنا رہی ہوں تو ان کے لیے کافی انٹرسٹنگ بات ہوتی ہے کہ سوئی دھاگے سے تصویر بھی بنتی ہے۔ بہت امپریسو ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ جو میوزیکل ایونٹس بھی ہوتے ہیں بہت انجوائے کرتے ہیں ہم۔ I feel very grateful to be here with my family and my friends. لوک میلے میں ایک طرف ملک بھر سے آئے ہنرمند اور دستکار اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں، تو دوسری طرف روایتی لباس زیب تن کیے فنکاروں کا علاقائی رقص بھی شرکاء کی خاص توجہ کا مرکز ہے۔ اسلام آباد میں سجایا گیا یہ لوک میلہ پاکستان کی متنوع ثقافت کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، گلاسگو میں جاری عالمی ماحولیاتی کانفرنس کے موقع پر احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ مظاہرین کا موقف ہے کہ عالمی رہنما اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات نہیں کر رہے اور وہ اس کی سنگین نوعیت کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ مظاہروں کا انعقاد صرف گلاسگو میں نہیں ہو رہا بلکہ نیروبی، میکسیکو سٹی، پیرس، سڈنی اور دنیا کے ہر بڑے شہر میں احتجاج جاری ہے۔ مجموعی طور پر 200 سے زائد مقامات پر ریلیاں نکالی گئیں۔ گلاسگو میں کانفرنس کے مقام پر 50,000 لوگ مظاہرے میں شریک ہوئے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی فائرنگ کے نتیجے میں شہید ہونے والے ایک فلسطینی لڑکے کی تدفین کر دی گئی ہے۔ 13 سالہ لڑکا جمعے کی نماز کے بعد اسرائیلی آبادکاری کے خلاف ہفتے وار مظاہرے میں شریک تھا کہ فائرنگ کی زد میں آ کر ہلاک ہو گیا۔ فلسطینی وزیراعظم نے اسے منظم ریاستی دہشت گردی قرار دیا ہے۔ یہ واقعہ نابلس میں پیش آیا۔ اسرائیل نے حال ہی میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں مزید 3000 مکانات کی تعمیر کی منظوری دی ہے، جس پر فلسطینی احتجاج کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، بھارتی ریاست اتر پردیش میں کرونا کے ساتھ ایک نئی آفت ٹوٹ پڑی ہے۔ کانپور میں زیکا وائرس کے 79 کیسز سامنے آئے ہیں اور سبھی ہسپتالوں کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ صحت کے حکام نے بتایا کہ زیکا وائرس کے خطرے کے پیش نظر 100 ٹیمیں نگرانی کر رہی ہیں جو گھر گھر جا کر حاملہ خواتین کی لسٹنگ کر رہی ہیں۔ 100 ٹیمیں دواؤں کا چھڑکاؤ کر رہی ہیں، 50 ٹیمیں سیمپل لینے کا کام کر رہی ہیں۔ لوگوں کے گھروں کے باہر جمع پانی ہٹایا جا رہا ہے، گھروں کے باہر سپرے اور گھروں کا سروے کیا جا رہا ہے۔ ناروے کے دارالحکومت اوسلو میں لائٹ فیسٹیول ہوا جس میں ماحولیات کو اجاگر کیا گیا تھا۔ اس سالانہ فیسٹیول میں اہم موضوعات پر توجہ دی جاتی ہے۔ مختلف فنکاروں نے سمندری مخلوقات اور کائنات کو موضوع بنایا۔ کچھ فنکاروں نے خلا کو بھی اپنے فن کا مرکز بنایا۔ یہ فیسٹیول ایسے وقت ہوا جب گلاسگو میں ماحولیات سے متعلق عالمی سربراہ اجلاس جاری ہے۔ موجودہ حکومت اعلیٰ تعلیم کے فروغ اور جامعات کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ رحیم یار خان کی خواجہ فرید یونیورسٹی میں اربوں روپے کے ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے اور اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے شیراز دورانی اپنی اس رپورٹ میں۔ سندھ، بلوچستان اور پنجاب کے سنگم پر واقع ضلع رحیم یار خان میں قائم خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی خطے میں تدریسی و فنی علم کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ جامعہ کے قیام کو صرف 6 سال کا عرصہ ہوا ہے، لیکن نصابی و غیر نصابی سرگرمیوں میں نمایاں پوزیشنیں حاصل کرنے کے بعد گزشتہ 1 سال میں مزید 5000 طلباء و طالبات کا اضافہ دیکھنے میں آیا۔ وفاقی و پنجاب حکومتوں کی جانب سے ضروریات کے پیش نظر یونیورسٹی میں نئے کلاس رومز، کمیونٹی سینٹرز، سپورٹس جمنیزیم، مسجد اور ہاسٹلز کے تعمیراتی منصوبے شروع کیے گئے۔ یہ منصوبے تکمیل کے مختلف مراحل میں ہیں۔
5 ہاسٹل جو ہے وہ سٹارٹڈ ہیں، کار شیڈ پارکنگ ہے وہ بھی انڈر پروسیس ہے، کمیونٹی سینٹر ہے، ایک شاپنگ سینٹر ہے، ساری چیزیں انڈر پروگریس ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ 2022 میں کمپلیٹ ہو جائیں گی، جس سے پھر یونیورسٹی کا ایک کمپلیٹ انفراسٹرکچر سامنے نظر آئے گا. جامعہ میں گزشتہ سال 2 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے مکمل کیے گئے، جبکہ رواں سال 4 ارب روپے کے فلاحی منصوبوں کی تکمیل سے طلباء و طالبات کو مقامی سطح پر جدید تعلیم کی بہترین سہولتیں میسر آئیں گی. منصوبوں کی تعمیر میں شفافیت کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے. جامعہ خواجہ فرید میں اربوں روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے بعد اس جامعہ کا شمار بھی آئندہ 2 سال کے بعد پاکستان کی بہترین جامعات میں ہوگا. شراز درانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، رحیم یار خان. شراز درانی کی رپورٹ آپ ملاحظہ کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق ضلعی سطح پر یونیورسٹیز کے قیام کا سلسلہ جاری ہے. یونیورسٹی آف جھنگ کا قیام اور پہلی بار اس میں 21 نئے پروگراموں میں داخلوں کے لیے سرزمین جھنگ کا نام روشن کرنے والے مایہ ناز شخصیات کو یونیورسٹی کا سفیر بنا دیا گیا. جھنگ سے دیکھتے ہیں پی ٹی وی نیوز کے نمائندے سید عدنان نور کی رپورٹ. یونیورسٹی آف جھنگ میں جھنگ کے ستارے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں جھنگ سے تعلق رکھنے والی نامور شخصیات کو مدعو کیا گیا، جنہوں نے اپنی اپنی فیلڈ میں ملک اور قوم کی خدمت کی ہے. تو ہم سب کے لیے مبارکباد کی بات ہے کہ جھنگ میں یونیورسٹی اور اس لیول کی جو آئندہ دنیا میں ہارورڈ اور آکسفورڈ کے ساتھ ٹکرانے جا رہی ہے. پیرا فری جو مرکز یا صوبائی دارالحکومت سے دور ہوں، ان شہروں میں اس طرح کے چراغ جلنا ایک خوشی کی بات ہے. شرکا نے طالب علموں سے اپنے خطاب میں کہا کہ تعلیم سے کسی بھی قوم کی قسمت بدلی جا سکتی ہے اور یونیورسٹی آف جھنگ اس میں اہم کردار ادا کرے گی. جھنگ دھرتی سے تعلق رکھنے والے شاعر فرت عباس شاہ، ماہر تعلیم ظفر اللہ خان، شاہد منہاس، انجینئر ڈاکٹر محسن مکھیانہ، ڈاکٹر مسرت اور دیگر شرکا کے خطاب سن کر یونیورسٹی کے طالب علموں میں بھی آگے بڑھنے کی لگن پیدا ہوئی. جو آج ہمارے سٹارز آئے ہیں، ہمیں پتہ لگا کہ جھنگ میں کون کون سے سٹارز تھے، انہوں نے ہمیں فردر موٹیویٹ کیا. بہت اچھا لگا، یہ ان لوگوں نے جنگ سے باہر نکل کے بہت اپنا نام بنایا. طالب علموں میں آگے بڑھنے کی لگن پیدا کرنے کے لیے یونیورسٹی کی سطح پر ایسے پروگرامز کا انعقاد وقت کی ضرورت ہے. سید عدنان نور، پی ٹی وی نیوز، جھنگ. جنوبی پنجاب کے ضلع لودھراں کو ملتان کی تحصیل شجاع آباد سے ملانے والی سڑک کی بحالی اور تعمیر کا کام تیزی سے جاری ہے. 25 کروڑ روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی یہ سڑک، اس کا کام 9 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا. مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے عبداللہ ڈاہا. جنوبی پنجاب کے ضلع لودھراں کو ملتان کی تحصیل شجاع آباد سے ملانے کے لیے اڈا پرمٹ شجاع آباد سڑک کے ترقیاتی منصوبے پر کام تیزی سے جاری ہے. 20 کلومیٹر طویل سڑک کے اس منصوبے پر 25 کروڑ روپے لاگت آئے گی. اس سڑک کی تعمیر سے اڈا پرمٹ سے شجاع آباد کا سفر 45 منٹ رہ جائے گا. سڑک کی تعمیر کا یہ منصوبہ 9 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا. بہت اچھا کیتے نے، روڈ دیتے نے، بہت ضرورت آئی اندی، اہم ضرورت ہے، بہت خراب ہے، پہلے کھڈے آن. یہ جو روڈ بن رہا ہے ماشاءاللہ یہ حکومت کا بڑا اچھا کارنامہ ہے. ہم کافی سالوں سے ذلیل ہو رہے تھے. روڈ کا کام شروع تھی گئے، ایسا بہت پریشان آسے. ایسا ایم پی اپنے علاقے دے بہت شکر گزار ہیں کہ ساڑا گیلوال تو پرمٹ تونی روڈ دا کام شروع ہے. اڈا پرمٹ شجاع آباد سڑک کی بحالی اور تعمیر سے دونوں شہروں کے درمیان روز سفر کرنے والے ہزاروں افراد کو سفر میں بے پناہ آسانیاں ہوں گی اور روزانہ ہزاروں گاڑیوں کو آمد و رفت کی بہترین سہولت ملے گی، جس سے نہ صرف وقت کی بچت ہوگی بلکہ زرعی پیداوار کی منڈیوں تک رسائی آسان ہونے سے دیہی علاقوں میں بسنے والے لاکھوں افراد مستفید ہوں گے. اس سڑک کی تعمیر سے شہریوں کو آمد و رفت میں آسانی کے ساتھ معاشی اور معاشرتی سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہوگا، جس سے روزگار کے نئے مواقع فراہم ہوں گے. عبداللہ ڈاہا، پی ٹی وی نیوز، لودھراں. آپ کو بتائیں کہ ادارہ برائے تحفظ حیوانات مقامی نسلوں کے زیر اہتمام جھنگ میں ریڈ گولڈ کلب میں شامل ہونے والی ساہیوال کیٹلز کے مالکان کو انعامات دینے کی تقریب ہوئی. مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر برائے لائف سٹاک نواب فیصل حیات خان جابوانا نے کیٹلز کے مالکان میں ٹرافیاں اور نقد انعامات تقسیم کیے. ریڈ گولڈ کلب کا بنیادی مقصد ملک میں معیاری ڈیری مصنوعات کی پیداوار میں اضافہ کرنا ہے. ادارہ برائے تحفظ حیوانات مقامی نسلوں نے جینیاتی تجزیے میں مہارت کے حصول کے لیے تربیتی ورکشاپ کا بھی اہتمام کیا. ورکشاپ کے تحت محکمہ لائف سٹاک پنجاب کے 5 مختلف ڈائریکٹوریٹس کے عملے اور افسران کو تربیت فراہم کی گئی. تازین پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل کے زیر اہتمام محکمہ زراعت پنجاب کے اشتراک سے نانکانہ صاحب میں کسانوں کے لیے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا.
आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA मियां मोहम्मद आतिफ समेत सियासी और समाजी रहनुमाओं और ज़िले भर से किसानों की बड़ी तादाद ने सेमिनार में शिरकत की। सेमिनार से खिताब करते हुए मुकर्रिन ने कहा कि जदीद तरीका काश्त इख्तियार करके गंदम की फ़ी एकड़ पैदावार में नुमाया इजाफा किया जा सकता है, जिससे मुल्क की ग़िज़ाई ज़रूरियात बआसानी पूरी हो सकती हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ज़रिए इमरजेंसी प्रोग्राम के तहत किसानों के लिए शुरू किए गए 12.5 अरब के मनसूबे के तहत किसानों को खादों, बीजों, ज़रूरी अद्वियात और आलात पर सब्सिडी दी जा रही है। आपको बताएं कि पाक पतन में रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत ज़हीन तलबा में इमदादी चेक तकसीम किए गए। मुनीर अहमद की रिपोर्ट देखिए। पंजाब हुकूमत तलबा की तलीमी सरगर्मी के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है और पंजाब में तलबा की माली इमदाद का सिलसिला जारी है। पाक पतन में रहमतुल्लिल आलमीन स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत मुतअद्दिद तलबा में इमदादी चेक तकसीम किए गए। गवर्नमेंट की तरफ से हमें स्कॉलरशिप मिली है, इससे मेरी माली मदद हुई है और मैं अपने तलीमी अखराजात को उठा सकूंगा। गवर्नमेंट का बहुत शुक्रगुजार हूँ। डिप्टी कमिश्नर पाक पतन अहमद सुहैल कैफी का कहना है कि इमदादी चेक की तकसीम का मकसद तलबा के तलीमी सफ़र में हैल होने वाली रुकावटें कम करना है ताकि तलबा आला तलीम हासिल कर सकें। ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और बच्चों में आगे बढ़ने की और करने की जो अर्ज है उसमें इजाफा होता है। मेरिट बेस्ड जो हैं ये स्कॉलरशिप्स दिए गए हैं। स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत ज़हीन तलबा बआसानी आला तलीम हासिल कर सकेंगे। मुनीर अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, पाक पतन। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और रात के दौरान सर्द रहेगा। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहा। मुल्क में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जे हरारत की तफसील लय -7, काला -4, बाबूसर ज़ियारत -3, स्कर्दू इस्तौर -2 और गिलगित में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बहुत शुक्रिया शफीक। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। सबा रियाज और शाह नसीम को दीजिए इजाज़त। मज़ीद किसी भी खबर या अपडेट के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़।